عزیزان گرامی صدا تو مومنی، سوال کرنا بہت مشکل باسید سید، میرا ایک سوال ہے تمام احباب سے جتنے بھی آپ سب، سوال میرا امام مظلوم کے پاک گھر کی چک سیدہ میں تحصیل بلواز میں قاری صاحب سن 2014 میں اس کو شہید کر دیا، یہ ڈاکومنٹس ہیں اس کے، پہلے بھی میں نے ایک دفعہ، تو امید ہے کہ آپ مجھ سے اس کے بارے میں تعاون کریں، جتنا جتنا بھی مومن اس کے دل میں تعاون کر سکتے ہیں ان کا حق ہے جی، بسم اللہ جو بھی تعاون کرنا چاہیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، جنت الواحدین بدی ذات بابا جبلن صلوات مسکین و یتیم و اسیر بابا جبلن صلوات، السلام اشرف الانبیاء والمرسلین بابا جبلن صلوات۔ قصیدے بہت بڑے عزادار میرے سامنے تشریف فرمائیں، میں دعا کردا مالک خالق انہاں سب نو اپنی پناہ چ رکھے، کس کس دا نام چاہواں، سیدات منظور نظر عزادار میرے سامنے تشریف فرمائیں، پاک بی بی سب نو اپنی پناہ چ رکھے۔ قصیدہ بابا جی، پہلی بار اور ممبر تے بیٹھا میرا دل کیتا ہے کہ جتنے سوفسٹیکیٹڈ لوگ میرے سامنے بیٹھے تے میرا دل کرتا ہے کہ میں قصیدہ پڑھنا کوئی نہیں سی، لیکن میرا دل کیتا ہے، اجے کاپی تے بھی نہیں لکھیا کمپیوٹر چ کڈ کے، تے میں میرا دل کیتا ہے میں جناب فاطمہ بنتی اسد دا قصیدہ سنوں، کیوں پھر رہا ہے میرے گرد گھوم گھوم کر کعبہ دا، کیوں پھر رہا ہے میرے گرد گھوم گھوم کر، لے مرتضیٰ کا نام یہاں جھوم جھوم کر، کعبہ دے لموں میں بت کدے سے کعبہ بنا ہوں میں، پاؤں علی کی والدہ کے چوم چوم کر۔ پاؤں علی کی والدہ کے، بابا جی بالکل نواں قصیدہ، اگر کوئی غلطی کوتاہی ہو گئے، کوئی سر ادھر ادھر ہو جاوے تو پہلے معافی۔ تے قصیدہ میں جناب فاطمہ بنت اسد دا پڑھا لگا، طبیعت ہے سناوا، کعبے میں جو آئی ہے، کعبے میں جو آئی ہے، بسم اللہ بابا جی، کیا بات ہے، ذرا اوتھے کر دے بابا، بسم اللہ نہیں بابا جی، بسم اللہ سنائیے بابا جی، جناب فاطمہ بنت اسد پاک دا قصیدہ، کعبے میں جو آئی ہے، کعبے میں جو آئی ہے،
ممنون خدائی ہے. شرازی بادشاہ کعبے میں جو آئی ہے ممنون خدائی ہے, کعبے میں جو آئی ہے. اور امام حسین دی قسمیں بھٹی صاحب با وضو کھڑا تواڈے چہرے ویکھ کے قصیدہ شروع کیتا. کعبے میں جو آئی ہے ممنون خدائی ہے, سلامت رکھے نہ ہتھاں دی خیر ہوئے خیر ہوئے. اوئے ہوئے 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 کعبے میں جو آئی ہے ممنون خدائی ہے, اے بلتے اسد تو لے توحید دکھائی ہے, اے بلتے اسد تو نے. بابا ساجد شاہ صاحب دوکے دے بہت بڑے آزادار مالک صاحب آزاداراں نوں سلامت رکھے. اے بلتے اسد تو نے توحید دکھائی ہے. بی بی کیا کری, عین اللہ کہوں اس کو وجہ اللہ کہوں اس کو, تصویر خدا کی ہے جو تو نے اٹھائی ہے. خیر ہوئے اوئے ہوئے شیخ صاحب ہاتھ امام زمانہ دے کلمہ تلے باو جی تواڈی دعا ہے مالک سلامت رکھ. ہائے ہائے پھر بڑا پھر بڑا پھر بڑا پھر بڑا. ممنون خدائی ہے کعبے میں جو آئی ہے, اے بلتے اسد تو لے توحید دکھائی ہے, عین اللہ کہوں اس کو وجہ اللہ کہوں اس کو, تصویر خدا کی ہے جو تو نے اٹھائی ہے. قبلہ بابا شفقت موسیٰ صاحب تشریف فرمائیں مالک ندا سائے سلامت رکھے. بابا جی آیت الکرسی دے وچ بادشاہ ایک لفظ استعمال ہوئے ولا نوم, ایسے کہا تھا اس دا مطلب کیا, اس دا میننگز کیا ہے؟ نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے. سر اٹھاؤ جس ایمان نے دودھ نہ دلی پڑھ کے پلائے. سیدہ جناب فاطمہ بنت اسد پتر نو ہتھا تے جا کے جڑی پہلی لوری دیتی, سر اٹھاؤ ہلا لیو میرے لگتے جگر اب سو بھیجا بڑی دور سویرا ہے, ولا نام سا بچپن میں ہی انداز کیوں تیرا ہے. ہتھاں دی خیر ہوئے اوئے ہوئے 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 جی خیر ہوئے نہ ہتھاں دی خیر ہوئے مالک سلامت رکھے جی خیر ہو جائے. خدا دی قسم ہے مولا پا چھڑیا چھے اللہ اکبر ہاتھ امام زمانہ دے قدمہ دے لگے اللہ جناب فاطمہ بنت اسد پتر نو چاہ کے جڑی پہلی لوری دیتی آئی میرے لگتے جگر اب سو بجا بڑی دور سویرا ہے, ولا نام سا بچپن میں ہی انداز کیوں تیرا ہے, افسانے بن گئے یوں بیت اللہ میں آیا ہے, اور اس پہ غضب تو نے دیوار ہٹائی ہے. اللہ اکبر مالک سلامت رکھے. اور اس پہ غضب تو نے دیوار ہٹائی ہے. آئے آئے بابا جی خدا دی قسم میں گڈی چ پڑھدا آ رہا سا میں خود لطف لے رہا سا سیدہ دی خیرات تو ناز
ماسٹر صاحب شیر تواڈی نظر کر لگا بی بی پتر نو چاہ کے اللہ رب العزت دا شکر ادا کیتا ہے زیشان بھٹی صاحب شرازی بادشاہ جدو شکر ادا کیتا ہے بی بی پتر دی پیشانی چوم کے کیڑی گل کیتی آئیں خالق کا کرو جتنا ادا وہ شکر بھی تھوڑا ہے آغوش میں پالوں گی میں جسے میرا بھی مولا ہے پتر دی پیشانی چم کے بیوی کیڑی گل کیتی آئی جی بسم اللہ بسم اللہ سرکار تواڈا سب کچھ تواڈیاں دعاواں چاہیے جی جی بہت شکریہ امام زمانہ رسک مار بہت شکریہ بہت شکریہ جی پھر پڑھ دینا اللہ اکبر بی بی اللہ رب العزت کا شکر ادا کر دیا کیڑی گل کیتی آئیں خالق کا کرو جتنا ادا وہ شکر بھی تھوڑا ہے آغوش میں پالوں گی میں جسے میرا بھی مولا ہے جسے میرا بھی مولا ہے جیت